अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वर्दा खालिद और इस वक्त टीम ज़मीन जो है वो लाइव है ग्रीन पाम गाला से, जिसको ऑर्गेनाइज़ कराया हुआ है रफ़ी ग्रुप ने। हम मौजूद हैं इस वक्त रॉयल पाम के अंदर और अभी जो है वो यहाँ इवेंट का आगाज़ होने लगा है। अभी तिलावत हुई और अब यहाँ पे जो है वो कौमी तराना जो है वो प्ले किया जाएगा और उसके बाद स्पीचेस का आगाज़ होगा और फिर लकी ड्रॉ का इवेंट होगा। सो हमारे साथ ही रहें, हम आपको ये पूरा इवेंट दिखाएंगे और इन्जॉय करें। Ladies and gentlemen, please get seated. आज आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है। एक बड़ी जबरदस्त रंगारंग शाम रफ़ी ग्रुप ने आप लोगों के लिए तैयार की है, लेकिन उससे पहले मैं दावत देना चाहूंगा अपनी आज की बड़ी पुरकशिश, बड़ी टैलेंटेड और बड़ी चर्पी को-होस्ट को। प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर द गॉर्जियस हिना नियाज़ी। I hope you all are having a good time here. Asfa, you look really good. Thank you very much हिना, आप खुद इतनी अच्छी लग रही हैं। Thank you. और ये शेड्स जो है आई गेस बहुत कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं हमारे अटायर को। बिल्कुल। आपने आई मेकअप शायद नहीं कराया आज? नहीं, मैंने बहुत अच्छा कराया है, लेकिन अभी रिवील नहीं करूंगी। थोड़ी देर के बाद जो है I'll take off these shades और आपको भी उतारने पड़ेंगे। जैसे आप कहें, जैसे देखिए हम तो खवातीन को हमेशा बहुत ज़्यादा वैल्यू करते हैं, उनकी जो आइडियोलॉजी है वो हमारे हमेशा काम आती है और कहते हैं कि हर कामयाब आदमी के पीछे एक अच्छी अक्लमंद खातून का हाथ होता है। बिल्कुल होता है, बिल्कुल। आप सब लोगों का खवातीन और हज़रात बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप ग्रीन पाम्स गाला की रंगारंग तकरीब में तशरीफ लाए हैं। आज का दिन बहुत यादगार होगा, बहुत हल्ला गुल्ला होगा, बहुत सारे इनामात होंगे। और हाईलाइट क्या है बताएं? भाई बहुत सारे प्राइजेस हैं, कॉन्सर्ट है, बम्बास्टिक परफॉर्मेंस है फरहान सईद की, एंड नॉट टू फॉरगेट बहुत जबरदस्त खाने का भी इंतजाम है। कोई भी इवेंट अच्छे खाने के बगैर तो इनकम्प्लीट ही है। जी हाँ, तो यू गाइज विल हैव अ वेरी वेरी गुड टाइम। आज रफ़ी ग्रुप ने आप लोगों के लिए ये ग्रीन पाम्स गवादर का शानदार गाला अरेंज किया है। अच्छा, कुछ बताइए इस गाला के बारे में। जी मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, रफ़ी ग्रुप एक ऐसा आइडियल रियल एस्टेट डेवलपर ग्रुप है जो 1978 से इस शोबे का सबसे नुमाया और काबिले एतमाद नाम है। रफ़ी ग्रुप अब तक कई कामयाब प्रोजेक्ट्स पर काम कर चुका है। यही वजह है कि इसका नाम जो है एतमाद, हुनरमंदी, आला मयार और पेशावराना महारत की अलामत समझा जाता है। रफ़ी ग्रुप के पाए तकमील तक पहुंचने वाले प्रोजेक्ट्स रफ़ी ग्रुप की आला तामीराती ज़ौक़ और इफ़ाए अहद की काबिले कदर मिसालें हैं। आज की ये शानदार तकरीब भी सारिफीन की तवक्कुआत के ऐन मुताबिक रफ़ी ग्रुप के एक और वादे की तकमील है। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, 2016 में रियल एस्टेट सेक्टर के पायनियर समझे जाने वाले रफ़ी ग्रुप के चेयरमैन जनाब इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट ने तमाम तर बेयकीनी और क्या सराइयों के बरक्स गवादर को पाकिस्तान के मौशी मुस्तकबिल की ज़मानत के तौर पर देखते हुए खतीर सरमायाकारी की और ग्रीन पाम्स हाउसिंग प्रोजेक्ट गवादर का संगे बुनियाद रखा। जनाब इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट साहब की फ्यूचरिस्टिक अप्रोच ने इस वक्त गवादर की जियोग्राफिकल इम्पोर्टेंस और मौशी मुस्तकबिल को जिस नज़र से देखा है, आज वो एक हकीकत के तौर पर हमारे सामने है। सीपैक और बीआरआई के तहत जारी मंसूबों पर चीन की तरफ से भारी सरमायाकारी पाकिस्तान के मौशी मुस्तकबिल में इनकलाब बर्पा करने को है। आने वाला दौर पाकिस्तान का होगा, आने वाला दौर गवादर का होगा, यानी आने वाले दौर में गवादर के सबसे बड़े जो एक प्रोजेक्ट है ग्रीन पाम्स, उसका दौर होगा। और असर मुझे लगता है कि मुझे घर ले लेना चाहिए ग्रीन पाम्स में। मैं तो ऑलरेडी बुक कर चुका हूँ।
How mean of you, मतलब मुझे बताना मुनासिब ही नहीं समझा. देखिए मेरे ख्याल से दो टैलेंटेड लोगों को साथ नहीं रहना चाहिए. बहुत क्लैश ऑफ आइडियाज होता है, लेकिन ऑफ कोर्स जिस तरह सारी दुनिया आज कह रही है कि फ्यूचर गवादर का है, गवादर में सीपैक के तहत अब तक पेशावर से कराची तक सड़कों का जाल बिछाया जा चुका है. सीपैक के तहत बिजली के लगाए गए मंसूबों की बदौलत तवील लोड शेडिंग का खात्मा हो चुका है. तिजारती सरगर्मियों को तेज करने के लिए एक रेल का मेगा मंसूबा ML1 पास हो चुका है. ऑप्टिकल फाइबर डिजिटल मल्टीमीडिया ने जदीद टेक्नोलॉजी को फरोग दिया है. स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की तामीर के जरिए पाकिस्तान में सनतों को फरोग दिया जा रहा है, जिससे बेरोजगारी का खात्मा होगा. हुनरमंद अफरादी कुव्वत की फराहमी के लिए चीन के माहिरीन मुख्तलिफ इलाकों में अमली तरबियत देंगे. ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बेरोजगारी का खात्मा होगा और चाइना से वी विल हैव प्रोफेशनल्स जो कि वहाँ पे ट्रेन करेंगे फॉर मैन पावर. ये एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है. इस तरह के मुख्तलिफ शोबों में दीगर मंसूबों पर भारी सरमायाकारी की जा चुकी है. गवादर में तामीर किया जा रहा है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का क्रिकेट स्टेडियम. I'm very excited. मैंने कुछ उसके थोड़े से तस्वीरें वगैरह देखी हैं and it really excites me. I really want to go and visit also the cricket stadium, जो कि स्पोर्ट की बहुत अहमियत बढ़ा देगा. 260 फुट कुशादा मरीन ड्राइव पाकिस्तान की खूबसूरत तरीन शाहराह है, जिस पर तिजारती सरगर्मियों के लिए खुसूसी प्लानिंग की गई है. इंटरनेशनल स्मार्ट पोर्ट मेट्रोपॉलिटन सिटी के 2050 मास्टर प्लान को चीन के इश्तराक से काबिल अमल बनाया जा चुका है और जिस पर काम शुरू हो गया है. लेकिन मैं हिना आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि 2050 का जो ये मास्टर प्लान है, 2050 में आपकी क्या एज होगी? असफर, इसका जवाब मैं आपको बैक स्टेज देती हूँ. गवादर में जितनी भी तिजारती सरगर्मियों को फरोग दिया जा रहा है और आलमी सरमायाकारों को राग़िब करने के लिए ट्रेड फ्री जोन्स बनाए जा रहे हैं. गवादर पोर्ट जो है वो ऑपरेशनल हो चुकी है, जिससे चाइनीज़ और अफ़गानिस्तान ट्रांजिट ट्रेड जो है वो शुरू होगी. साफ पानी की फराहमी के मंसूबे, तवानाई की ज़रूरियात और सिक्योरिटी के बेहतरीन अरेंजमेंट्स जो हैं वो इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट साहब की आंखों से देखे गए गवादर को आज पूरी दुनिया के सामने आया कर रहे हैं. मुअज़्ज़िज़ सामीन और हाज़रीन, पाकिस्तान बेशबहा कुदरती नेमतों से माला माल है, जिसमें हर तरह का पोटेंशियल पाया जाता है. आइए अब देखते हैं गवादर में जारी तरक्याती कामों, गवादर के माजी, हाल और मुस्तकबिल का अहाता करती दस्तावेजी फिल्म जो हमें अपडेट करेगी कि अभी गवादर की मौजूदा सूरत हाल क्या है. सो हैव अ लुक एट इट. चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर यानी सीपैक, जिसको उर्दू जुबान में चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबा कहते हैं, पाकिस्तान का मुस्तकबिल तामीर करने में मसरूफ़ अमल है. ऐसे तरक्की याफ्ता पाकिस्तान का ख्वाब पूरा होने जा रहा है, जिसको मुफक्कर पाकिस्तान शायर मशरिक ने देखा और जिसे कायद ने हकीकत से ताबीर किया. सीपैक का मकसद न सिर्फ पाकिस्तान को दुनिया के सफ़े अव्वल के ममालिक की फहरिस्त में लाना है, बल्कि मुल्क की मुआशी, इक्तिसादी, मुआशरती और बैनुल अक़वामी हैसियत को मुस्तहकम बनाना है. इस मकसद को हासिल करने के लिए तमाम हुकूमती इदारे और वजारतें, तमाम सूबे वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान की सरबराही में दिन रात मसरूफ़ अमल हैं. सीपैक का तारीखी पस मंज़र बयान करने में यह बात काबिल ज़िक्र है कि चीन के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात का सफ़र क़याम पाकिस्तान से ही शुरू हो गया था और शाहराह कराकरम की तामीर के साथ ही इसकी पुख्तगी का सबूत अक़वाम आलम पर आया हो गया था. माज़ी करीब में देखें तो सन 2000 में सदर पाकिस्तान के दौरे चीन में दोनों मुल्कों के दरमियान इक्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देने पर जोर दिया गया, जिसके नतीजे में चीनी वज़ीर आज़म ने 2001 में पाकिस्तान के दौरे के दौरान 6 मुआहिदों पर दस्तखत किए. फिर 2003 में दोनों मुल्कों के रहनुमाओं ने बीजिंग इलामिया बराए 2 तरफ़ा ताउन यानी बीजिंग डिक्लेरेशन पर दस्तखत किए. इसमें इक्तिसादी, तिजारत, सरमायाकारी, ज़राअत, साइंस और टेक्नोलॉजी और सियाहत के शोबे शामिल थे. 2013 में गवादर बंदरगाह के ऑपरेशंस चीन के हवाले करने की मंजूरी हुई.
इसी साल चीनी सदर जनाब शी जिनपिंग के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव ने दुनिया में सनत तिजारत और आमद-ओ-रफ्त के एक नए दौर का आगाज किया। 2015 में तवील मुद्दती प्लान पर चीन और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा दस्तखत किया गया। मार्च 2020 तक दुनिया भर के 138 ममालिक चीन के साथ BRI में शमूलियत पर आमादा हो चुके थे। CPEC BRI का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है। यह वाहिद दो तरफा मंसूबा है जो पाकिस्तान को दुनिया भर की सनत और तिजारत का एक अहम हिस्सा बनाता है। यह अपनी नौइयत का एक मुनफरिद मंसूबा है। CPEC मंसूबा पाकिस्तान में एनर्जी, इंफ्रास्ट्रक्चर, सनत, तिजारत, ज़राअत, सियाहत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जैसे अहम शुबाजात को तक़वियत देकर पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम बना रहा है और आवाम के लिए आसानियां पैदा कर रहा है। CPEC पहाड़ों से बुलंद, चट्टानों से मजबूत, समुद्रों से गहरी पाक चीन दोस्ती की खूबसूरत मिसाल है जो पाकिस्तान को दुनिया भर बिलखसूस एशिया की सनत और तिजारत का अहम हिस्सा बनाकर पाकिस्तान की इक्तिसादी और मुआशी साख्त को मजबूत कर रहा है। CPEC में शामिल मंसूबों की कदर तकरीबन $60 बिलियन है। अब तक तकरीबन $53 बिलियन के मंसूबों का इंतखाब किया जा चुका है। तकरीबन $25 बिलियन के 17 मंसूबे मुकम्मल किए जा चुके हैं, जबकि 19 मंसूबों पर काम तेजी से जारी है। इसके अलावा 28 मंसूबे प्लानिंग और मंजूरी के मुख्तलिफ मराहिल से गुजर रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मंसूबा ML1 भी शामिल है, जो हमारे मुल्क में 21वीं सदी की रेलवे मुतारिफ करवाएगा। इन मंसूबों में 3/4 रकम चीनी सरमायाकारी पर मबनी है और ये बात कर्ज के जाल से ताबीर किए गए डेट ट्रैप प्रोपेगेंडे की नफी करती है। मुकम्मल किए गए CPEC एनर्जी के 9 प्रोजेक्ट्स हमारे कौमी ग्रिड पर 5300 मेगावाट बिजली दाखिल कर रहे हैं। मजीद 8 प्रोजेक्ट्स पर काम तेजी से जारी है। मुल्क में लोड शेडिंग का खात्मा इन्हीं प्रोजेक्ट्स की मरहून मिन्नत है। थर में वाक़े वसी कोयले के ज़खायर और मुल्क में मौजूद आबी वसाइल को बरूए कार लाकर सस्ती बिजली की फरहमी भी इन्हीं मंसूबों का हिस्सा है। इंफ्रास्ट्रक्चर और नक्लो हमल के 4 मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं और आवाम की सहूलत के लिए खोल दिए गए हैं। इनमें मुल्तान सक्कर मोटरवे, हवेलियां थाकोट मोटरवे और ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबाजात शामिल हैं। इनके अलावा 7 मंसूबों पर काम तेजी से जारी है, जिन्हें अगले चंद सालों में मुकम्मल किया जाएगा। गवादर बंदरगाह में बहरी जहाजों की आमद-ओ-रफ्त का आगाज हो चुका है। इसके अलावा इक्तिसादी तरक्की के मजीद 4 मंसूबे मुकम्मल किए जा चुके हैं। गवादर सिटी डेवलपमेंट के 2 मंसूबे जल्द पाए तकमील को पहुंचने वाले हैं। गवादर में मौजूद चीनी इंजीनियर्स और माहिरीन पाकिस्तान का सबसे बड़ा एयरपोर्ट तामीर कर रहे हैं। अब तक CPEC मंसूबों ने 80,000 पाकिस्तानियों के लिए रोजगार फराहम किया है, जिससे लाखों अफराद की शरह गुर्बत में कमी वाक़या हुई है। ये सफर अभी जारी है। CPEC का अज़्म मुल्क से गुर्बत और बेरोजगारी का खात्मा करके मुल्क के शहरियों को वो सब सहूलियात फराहम करना है जो दुनिया का हर तरक्की याफ्ता मुल्क अपने शहरियों को फराहम करता है। CPEC का अज़्म पाकिस्तान की मईशत मजबूत बनाकर पाकिस्तान को बैरूनी कर्जों से निजात दिलाना है। CPEC का अज़्म पाकिस्तान में सनती और ज़रूरी तरक्की को फ़रोग़ देकर मुल्की बरामदात में इजाफा करना है। CPEC का अज़्म पाक चीन दोस्ती को मजबूत तर बनाना है। CPEC का अज़्म एक इक्तिसादी और मुआशी तौर पर मुस्तहकम और मजबूत पाकिस्तान बनाना है। CPEC हम सब के और हमारी आइंदा नस्लों के इस्तेहकाम का मंसूबा है। CPEC की कामयाबी हम सब की कामयाबी है। आइए हम सब मिलकर इस तरक्की के सफर में अपना किरदार अदा करें। पाकिस्तान जिंदाबाद। मुअज़्ज़िज़ सामीन, बलोचिस्तान जैसे दूर दराज और गैर तरक्की याफ्ता सहूलियात से महरूम सूबे को अल्लाह पाक ने गवादर की सूरत में आलमी तवज्जो का मरकज़ बना दिया।
جس نے اس خطے کی اہمیت کو انٹرنیشنل لیول پر بھی ہائی لائٹ کیا ہے. گرین پامز میں ترقی کے سفر میں سب سے آگے ہے. گرین پامز کی گوادر میں آئیڈیل لوکیشن جو ہے وہ اسے سب سے انوویٹو, سب سے ڈفرینٹ بناتی ہے. بالکل مین مکران کوسٹل ہائی وے پر 1.25 کلومیٹر کا فرنٹ اور کہان ایونیو پر 1 کلومیٹر کا فرنٹ گرین پامز کو دوہری انٹرنس کا حامل ایک منفرد منصوبہ بناتا ہے. ابھی کچھ دیر پہلے کی گئی کانفرنس میں چیئرمین رفیع گروپ جناب امتیاز رفیع بٹ صاحب کے بتانے کے مطابق گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے جو نیا اضافی این او سی جاری کیا ہے اس کے بعد 1065 ایکڑ کے ساتھ گرین پامز گوادر کا سب سے بڑا نجی رہائشی منصوبہ بن گیا ہے. رفیع گروپ کے ٹریک ریکارڈ کے مطابق یہ منصوبہ بھی انشاءاللہ ایک ٹرینڈ سیٹر ثابت ہوگا. رفیع گروپ کے قابل فخر پروجیکٹس میں اضافے کا باعث بھی یہی پروجیکٹ ہوگا. رفیع گروپ وعدوں کی تکمیل پر یقین رکھتا ہے. آج کا ایونٹ بھی ایک وعدے کی تکمیل ہے. حاضرین, گرین پامز گوادر کے حوالے سے مزید معلومات اب تک کی کارکردگی جاننے کے لیے میں گزارش کروں گا ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں طویل تجربے کے حامل ہیڈ آف سیلز رفیع گروپ جناب ریحان راشد خان صاحب سے. ریحان راشد خان صاحب کو مختلف بڑے گروپس میں کی پوزیشنز پر کام کرنے کا تجربہ حاصل ہے. ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں. گوادر اور گرین پامز گوادر کے حوالے سے ہمارے معلومات میں کچھ اضافہ کریں. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, پلیز پٹ یور ہینڈز ٹوگیدر فار مسٹر ریحان راشد خان صاحب. السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ ٹو آل آف یو. میں رفیع گروپ کی طرف سے, گرین پامز ہاؤسنگ پروجیکٹ کی طرف سے آپ سب لوگوں کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر یہاں پر تشریف لائے. آپ سب لوگ ہمارے وہ خاص مہمان ہیں, وہ ممبران ہیں کہ جنہوں نے رفیع گروپ کے اوپر, گوادر شہر کے اوپر گرین پامز کی صورت میں بھروسہ کیا اور آج ایک طویل عرصے تک اپنی باقاعدگی سے ایک ساتھ جمع کر کے آپ لوگ یہاں پہ آئے ہیں. آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک بار اپنے لیے پھر اپنے آپ کو ویلکم کیجئے اس ایونٹ کے اوپر. دس ایونٹ بلانگس ٹو یو اینڈ دس از یور ایونٹ. گوادر کے بارے میں ہم بہت زیادہ نیوز سنتے رہتے ہیں ڈیلی بیسس کے اوپر, اور قدرے ان نیوز کے اندر بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. مے اٹ بی ٹیلی ویژن, مے اٹ بی نیوز پیپر, آپ کے ٹاک شوز, آپ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم اسپیشلی, جس کے اندر گوادر کی نیوز کے بارے میں ہم بہت زیادہ اپڈیٹس لے رہے ہیں آج کل. میں کچھ بیسک سیلین فیچرز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا گوادر کے اور گرین پامز ہاؤسنگ پروجیکٹ گوادر کے بارے میں, تاکہ ہم سب لوگوں کو ایک بیسک آئیڈیا آ جائے کہ واٹ گرین پام گوادر از اور ہم لوگ کر کیا رہے ہیں. گوادر, سب سے پہلے تو وی آل نو اباؤٹ گوادر دیٹ اٹ از رائٹلی سچویٹڈ ان دا مڈل آف دی گولڈن سینڈ اینڈ گرین واٹرز آف دا سی. سب سے امپورٹنٹ چیز جو گوادر کی ہے اس کا ڈیپ سی پورٹ ہے. ڈیپ سی پورٹ پوری دنیا کے اندر بہت چند ہیں, جس میں سے پاکستان ایک خوش نصیب ملک ہے کہ جس کے پاس یہ ڈیپ سی پورٹ ہے. سو اس ڈیپ سی پورٹ کی اہمیت ایکچولی میں پاکستان کی اکانومی کو, پاکستان کے فائنینشیل ہیلتھ کو بہت زیادہ بہتر کرنے والی ہے. اور آنے والے دنوں میں جس طریقے سے ہم لوگ جانتے ہیں کہ 2020 سے اس ڈیپ سی پورٹ کا آفیشلی آغاز ہو چکا ہوا ہے. افغان ٹریڈ ٹرانزٹ اور چائنیز ٹریڈ جو ہے وہ ہمارے ساتھ آفیشلی شروع ہو چکی ہوئی ہے پچھلے سال میں. اس سے امپورٹنٹ اور اس سے زیادہ متصل ایک سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ آپ کا فری زون ہے. فری زون بہت سارے لوگوں کو شاید آئیڈیا ہو, اور جن لوگوں کو نہیں ہے ان کے بارے میں میں تھوڑا سا بریف کر دیتا ہوں کہ فری زون ایکچولی میں ہوتا کیا ہے. فری زون از ایکچولی دی ویئر ہاؤسنگ اینڈ یارڈ فیسلٹی رائٹ نیکسٹ ٹو دا پورٹ. یہ 2300 ایکڑ پر پھیلا ہوا رقبہ ہے جس کے اندر ہم فری زون فیسلٹی پرووائڈ کر رہے ہیں بینگ اے کنٹری. سو ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی ٹریڈ آ رہی ہوتی ہے پورٹ کے تھرو, سو اس کو یارڈ فیسیلیٹیشن کے لیے سرٹن ٹیکس ریلیفس دیے جاتے ہیں, کسٹم ٹیکسیشن ریلیف دیا جاتا ہے فار اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم. نارملی یہ جو بھی کنٹریز ہیں جو کہ جن کے پاس پورٹ کی فیسلٹی میسر ہے وہ 15 سے 45 دنوں کے اندر یہ فیسلٹی اور یہ کسٹمر ریلیکسیشن جو ہے وہ یہ دے رہے ہوتے ہیں. بٹ ایٹ دا ویری سیم ٹائم ان پاکستان ان گوادر دس فیسلٹی از کنسسٹنٹ اپون 90 days. سو ایک بہترین فیسلٹی ہے فری زون کی, ٹریڈنگ تھرو دا ڈیپ سی پورٹ, اور ایک حصہ اس کا آپریشنل ہے جس کے تھرو ٹریڈ اس وقت جاری ہے, اور اس کے دوسرے حصے کے اوپر بہت تیزی سے کام جاری ہے. تیسرا امپورٹنٹ فیکٹر
جس کے اوپر ہم بات کریں گے وہ ہے ایئرپورٹ گوادر کا پاکستان کا سب سے بڑا ایئرپورٹ، انٹرنیشنل ایئرپورٹ، جہاں پہ ہر قسم کی ایئر لائن، ہر قسم کا ایئر کرافٹ جو ہے وہ آپ کا فیسیلیٹیٹ ہو رہا ہوگا آنے والے وقتوں میں، جس کے اوپر ڈیولپمنٹ کا کام بہت تیزی سے جاری ہے. اس ایئرپورٹ کا ٹوٹل رقبہ جو ہے وہ تقریباً 50 ایکڑ پر محیط ہے، اور آنے والے دنوں میں ہم ہر دنیا کے ہر ملک کے ساتھ یہاں پہ انٹرنیشنل فلائٹس اور ٹورزم کو انجوائے کر رہے ہوں گے. امپورٹنٹ فیکٹر ایک اور جو کہ گوادر کے بارے میں بہت سارے لوگوں کو شاید آئیڈیا نہیں ہے، از دا ڈاؤن ٹاؤن ایریا. ڈاؤن ٹاؤن جو ہے دیٹ از دا ایریا کہ جہاں پہ آپ آنے والے دنوں کے اندر ٹورزم، ریکریشنل اسپاٹس، کمرشل ہب، آپ کے جس بھی قسم کے ہوٹلز، ریزورٹس، ریسٹورانٹس، ہر قسم کا بڑا برانڈ جو کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں پاکستان کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے یا آنے والا ہے، وہ وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، جو کہ گوادر شہر کا حصہ ہوگا، اور وہ آپ کی اکانومی کو، فائنینشیل ہیلتھ کو بہت زیادہ بوسٹ دینے والا ہے. سو وی ٹاک دیٹ گوادر از اے گیم چینجر، بٹ ایکچولی اٹ ول بی، اینڈ دا ٹائم از ناٹ دیٹ فار. ہم آپ سب لوگوں کو جس طرح تھینک کر چکے ہیں کہ آپ لوگوں نے جس ٹائم کے اوپر انویسٹمنٹ کی، اس ٹائم پہ شاید بہت ساری چیزیں اس طریقے سے ایویڈنٹ نہیں تھی، لیکن آج کی تاریخ میں آپ گوادر شہر کی ڈیولپمنٹ کو دیکھیں تو اٹس بیانڈ امیجنیشن. جس تیزی سے کام ہو رہا ہے اور اس کی کمپلیشن جو ہے وی ایکسپیکٹ کہ دیٹ ول بی اینڈنگ بائی 2025، اینڈ ساری چیزیں جو ہیں وہ انکارپوریٹ ہو چکی ہوئی ہوں گی، جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا. موونگ فارورڈ دا ڈاؤن ٹاؤن ایریا، اس کو میں کنیکٹ کروں گا گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ کے ساتھ. اٹ از رائٹ نیئر دی کہان ایونیو، جس کا ابھی پہلے بھی ذکر ہوا، ویڈیو کے اندر بھی ہمارے کمپیئرز نے بھی اس کا ذکر کیا. کہان ایونیو ایک مین بولی وارڈ ہے جو کہ گوادر کی ڈیولپمنٹ کا حصہ ہے اور ڈاؤن ٹاؤن کے بالکل ساتھ ہے، اینڈ اٹ از جسٹ اے 5 minutes ڈرائیو ویئر اٹ گوز اینڈ انٹرسیکٹس دی مکران کوسٹل ہائی وے. مکران کوسٹل ہائی وے از دی ہائی وے جو کہ آپ کی ایئرپورٹ سے آ رہی ہے، اینڈ اٹ لنکس دی ہول گوادر ود دی ایران بارڈر. سو مکران کوسٹل ہائی وے جہاں پہ بائسیکٹ کرتی ہے، دیر دا پروجیکٹ از، جو کہ گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے. ویری رائٹلی پوزیشنڈ، very prominent location, and nearer to every possible aspect, every business and every opportunity we are going to get in Gwadar. Number 2, Gwadar Green Palms Housing Project کے اندر انویسٹمنٹ سب سے بڑا نام اس کو بیک کرتا ہے اس کی کریڈیبلٹی. ایز وی آل نو 1978 سے یہ گروپ آپریٹ کر رہا ہے، اپروکسیمیٹلی ہاف اے سینچری کہ جب ان کا ایک وسیع تجربہ ہمارے چیئرمین صاحب امتیاز رفیع بٹ صاحب نے، he has put his heart and soul in every particular project he has done within Punjab, and now we are serving the whole nation through Gwadar. پہلے 1978 کے اندر جو کمرشل پلازاز بنے، آج جہاں جہاں پہ ان کی لوکیشن ہے، they are overly occupied, well renowned and totally populated. وہ اس ٹائم کے اوپر ایکچولی میں جب کمرشل پلازاز کوئی نہیں بناتا تھا، تب رفیع گروپ ایکچولی پلازاز کے اندر اور کمرشل ایکٹیویٹیز کے اندر آیا. Meanwhile, we went into horizontal development as well. آپ نے لاہور میں شاید گرین ایکرز کے ایک کامیاب پروجیکٹ کے بارے میں سنا ہوگا. سارے کے سارے پروجیکٹس اپنی جگہ ڈیلیورڈ، اور ہر کلائنٹ کے پاس اس کی بہترین اپرچونٹی، اس کی پرائس اسکلیشن از فینومنل. گرین ایکرز فارم ہاؤسنگ کا پروجیکٹ تھا، وہاں پہ اس ٹائم پہ فارم ہاؤسنگ کہیں پہ نہیں ہوتی تھی. جس ٹائم پہ امتیاز صاحب نے فارم ہاؤسنگ کی نیڈ کو محسوس کیا اور یہ پروجیکٹ ڈیولپ کیا. ناؤ اٹ از رائٹ ان دا سینٹر آف لاہور. او پی ایف سوسائٹی ان ویلنشیا، یو مائٹ نو اباؤٹ دیز نیمز، یہ اس کے بالکل ساتھ ہے. نمبر 3، دی امپورٹنٹ فیکٹر کہ ہمیں گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ اور جو آپ نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے یہ انتہائی سیف کیسے ہے. افورڈیبلٹی، آپ اتنے بڑے نام، اتنے ایکسپیرینس نام کے ساتھ جب آپ ایسوسیٹ ہوتے ہیں، تے ایکچولی آسک فار دی رائلٹی آف دیٹ نیم، ویئر بائی آئی مینجمنٹ دا رفیع گروپ ہیز بین ایکسٹریملی گریشیس انف کہ ان کے جتنے بھی کلائنٹس ہیں they are giving the property to me. I believe it would be not wrong, that is almost free. آج کی تاریخ میں بھی اگر دیکھا جائے تو جو اپرچونیٹیز گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ میں آپ کو ملتی ہیں وہ کسی بھی کمپیریٹر سے جو کہ گوادر میں اس ٹائم پہ آپریٹ کر رہا ہے، پرائسنگ میں کم ہے، اینڈ وی آر گیونگ ایکسٹراڈنری لائف. نمبر 4، گوادر ود ان اے سٹی، گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ بذات خود ایک شہر ہوگا جہاں پہ آپ کی ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز، آپ کی ہیلتھ فیسلٹیز، آپ کی ریکریشنل فیسلٹیز اور کمرشل ہب. جس طرح مکران کوسٹل ہائی وے پہ آپ کا 1.25 کلومیٹر کا فرنٹ ہے، آپ کے کہان ایونیو کے اوپر
مین براڈ ایونیو جو کہ بائسیکٹ کرتی ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا ڈاؤن ٹاؤن سے جاتی ہے, تقریباً 2 کلومیٹر کا فرنٹ اس کے اوپر بن جاتا ہے آن آئدر سائڈ آف دا روڈ. سو یہ ایک مکمل لیونگ سٹائل ہوگا, ایک آسپیشیس لیونگ ہوگی, جہاں پہ آنے والے وقت میں ہم بہت زیادہ لائف دیکھ رہے ہوں گے. اور آئی بلیو دیر از نو کمپیریٹر ان دی ہول سٹی who can compete with the development pace. آج ڈیولپمنٹ ہماری سب سے زیادہ تیز ہے, اور we have actually coincide our development works with the development works of the city. گوادر کے اندر جس طریقے سے CCC ان سارے پروجیکٹس کا جو گوادر کے اوپر میں نے آپ کو بتایا کہ کام ہو رہا ہے, یہ چائنیز گورنمنٹ پاکستانی گورنمنٹ کے کلیبوریشن کے ساتھ جو کام کر رہی ہے, یہ اینٹیسپیٹڈ ہے کہ یہ 2024 کے اندر یہ سارا کچھ کمپلیٹ کر لے گی. اینڈ مین وائل آئی بلیو گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ ول بی ان دا ویری کنڈیشن کہ ہم آپ لوگوں کو اس کے پوزیشنز بھی ڈلیور کر رہے ہوں گے, اینڈ پرائس اسکلیشن ول بی ٹو دا اسکائی. آئی تھینک یو آل. میں آپ سب لوگوں کا بہت زیادہ وقت لے چکا ہوں. آئی بلیو مجھے اور مزید وقت نہیں لینا چاہیے. یو مسٹ انویسٹ ان گوادر. لاسٹلی آئی ووڈ لائک ٹو سے, اف یو آر ناٹ investing in Gwadar right now, probably you might get late. So thank you so much for your time. Have a wonderful evening. Thank you so much. Thank you. راشد خان صاحب نے کافی ہمارے کنسیپٹس کلیئر کیے ہیں ریگارڈنگ انویسٹمنٹ ان گوادر. اور کافی جو ہم لوگ سوچ رہے تھے کہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, اگر کرنی چاہیے تو کیوں کرنی چاہیے, آئی تھنک جتنے بھی ہمارے دماغ میں سوالات تھے ان کے بہت اچھے سے انہوں نے ہمیں. اور میرے خیال سے یہ جو آخری جو جملہ تھا نا کہ دس از دا ٹائم ٹو انویسٹ اور یو مائٹ گیٹ لیٹ, یہ چیز مجھے ذرا مجھے جگا دیا کہ آئی تھنک آئی شوڈ. آپ کو کیا ٹینشن ہے, آپ تو لے چکے ہیں, ابھی مجھے لینے کی ضرورت ہے. میں تو فوراً the more the merrier, you know. کاروباری کامیابیوں اور مہارت کے ساتھ ساتھ رفیع گروپ جناب امتیاز رفیع بٹ صاحب کی شخصیت کے حوالے سے بھی جانا جاتا ہے. امتیاز رفیع بٹ صاحب ایک کامیاب کاروباری تو ہیں ہی, لیکن ان کی شخصیت کا ایک اور رخ بھی ہے. بٹ صاحب گزشتہ 30 سالوں سے جناب رفیع فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے پاکستانیت اور 2 قومی نظریوں کو فروغ دینے کے لیے اور سماجی خدمات کے ذریعے قومی خدمت سر انجام دے رہے ہیں. امتیاز رفیع بٹ صاحب اپنے والد تحریک پاکستان کے سرگرم رکن قائد اعظم محمد علی جناح کے بہت ٹرسٹ وردی ساتھی رفیع بٹ صاحب کے نقش قدم پر چلتے ہوئے انسانیت اور پاکستانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہیں. رفیع بٹ صاحب جنہوں نے محض 26 سال کی عمر میں برِ صغیر کی سب سے بڑی سرجیکل انڈسٹری لگائی, 29 سال کی عمر میں مسلمانوں کا پہلا بینک قائم کیا, جنہیں قائد اعظم اپنے بہت قریب رکھتے تھے اور انہیں بہت عزیز سمجھتے تھے, جنہوں نے اپنے تمام مالی وسائل تحریک پاکستان کے لیے وقف کر دیے, جنہوں نے پاکستان میں مسلم لیگ کے پیغام کو عام کرنے کے لیے انگریزی اخبار پاکستان ٹائمز کو بھی شروع کیا اور ابتدائی طور پر اس کو جو ہے اس کے لیے سرمایہ بھی دیا, جنہوں نے 40s میں انگریزوں اور ہندوؤں کی کاروباری برتری کو چیلنج کیا, قائد جن کے گھر خود تشریف لایا کرتے تھے. 1942 میں ان کی فیکٹری کا دورہ کرنے کے لیے بھی تشریف لائے, لیکن بدقسمتی سے قائد اعظم کی وفات کے 1 ماہ بعد 1948 میں صرف 39 ایئرز کی ایج میں ایک فضائی حادثے کا شکار ہو گئے, جو پاکستان کو ایک بھرپور معاشی قوت دیکھنا چاہتے تھے. ان کا یہ خواب امتیاز رفیع بٹ صاحب کی آنکھوں میں سما گیا. ریئل اسٹیٹ سیکٹر کا سب سے نمایاں اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی سب سے قابل اعتماد نام, سب سے قابل اعتماد شخصیت رفیع گروپ کے روح رواں معروف سماجی کاروباری شخصیت جناب امتیاز رفیع بٹ صاحب گوادر گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ اور پاکستان کے معاشی مستقبل کے حوالے سے ایک اہم شخصیت ہے. ان کی پاکستان اور عالمی حالات کے بارے میں اپنے آرٹیکلز میں کی گئی 20 سال سے بیشتر کی جو پریڈکشنز تھیں, جو پیشن گوئیاں تھیں, وہ آج ساری سچ ثابت ہو رہی ہیں, اور ان کو انہوں نے شامل کیا ہے اپنی بک دا انسائٹ میں. جتنے بھی ینگسٹرز یہاں موجود ہیں, جتنے بھی خواتین و حضرات یہاں موجود ہیں, میں آپ سب کو کہوں گا کہ پلیز گیٹ ہولڈ آف دا بک انسائٹ, اٹس فینٹاسٹک. گرین پالمز ہاؤسنگ پروجیکٹ گوادر سی پیک پاکستان کے معاشی مستقبل کے حوالے سے ہماری معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے اب میں ریکویسٹ کروں گا پاکستان کے وژنری بزنس مین, آئیکن, چیئرمین رفیع گروپ جناب امتیاز رفیع بٹ صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کے ذریعے ہماری رہنمائی فرمائیں, ہمیں تھوڑا گائیڈ کریں. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, پلیز پٹ یور ہینڈس ٹوگیدر فار جناب امتیاز رفیع بٹ صاحب. السلام علیکم. I am grateful to everybody that
has been able to come. یہ ہمارا آج کا شو اپنے کلائنٹس کے لیے تھا کہ ان کو اکٹھا کیا جائے. 2016 میں انہوں نے بکنگ کرائی تھی اور اب کنسٹرکشن کی باری آئی ہے جس میں ہم کنسٹرکشن بہت تیزی سے کر رہے ہیں اور آپ سب کو اکٹھا کیا گیا ہے کہ ایک دوسرے کو مل بھی لیں اور آپ فیل بھی کر لیں. گوادر پہ اور گرین پام پہ بہت کچھ کہا گیا ہے اور تھوڑا سا میں بھی بول دوں گا اس پہ، بٹ بہت کچھ کہا گیا ہے. ریئل اسٹیٹ جو ہے پراپرٹی، اس کی ایک بنیادی تھم رول ہے، وہ یہ ہے کہ آپ جب اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ اس گروپ کے ساتھ کرتے ہیں جس کا ٹریک ریکارڈ کلین ہو، کلیئر ہو اور اس نے پرانے پروجیکٹس ڈلیور کیے ہوں. وہاں پہ اعتبار آتا ہے. باقی پرائسز کبھی اوپر جاتی ہیں کبھی نیچے جاتی ہیں، وہ تو ایک مارکیٹ ویوز ہوتی ہیں جہاں حالات ہوتے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ. مگر آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ ایک ریلائبل گروپ کے ساتھ ہوتی ہے. کریڈیبلٹی بنانا بہت مشکل کام ہے. کو کریڈیبلٹی اوور نائٹ نہیں بنتی، سال میں نہیں بنتی، 2 میں نہیں بنتی، 5 میں نہیں بنتی. کریڈیبلٹی جب بنتی ہے انسان کی تو 10 20 30 سال کام کیا ہو تو اس پہ اعتبار آتا ہے کہ اس کو پتہ ہے یہ کیا کر رہا ہے. اور یہ جو گروپ ہے ان کے لیے پیسے سے زیادہ اہمیت اپنی کریڈیبلٹی ہے. تو میں نے زندگی میں سب سے زیادہ اگر کوئی چیز ذاتی طور پہ کمائی ہے تو اپنی کریڈیبلٹی کمائی ہے. سو ٹو می دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ، مور امپورٹنٹ دین میکنگ منی اور ہیونگ سکسیزفل پروجیکٹس. کریڈیبلٹی آپ کی ہونی چاہیے. کریڈیبلٹی ہوگی تو لوگ آپ میں ریلائی کریں گے، آپ کو اپنی انویسٹمنٹ دیں گے اور آپ کے لیے لائف آسان ہو جاتی ہے. جس کی کریڈیبلٹی نہیں ہے اور وہ بزنس میں ہے تو وہ ایک ڈیفیکلٹ روٹ لے کر جا رہا ہے. سو کریڈیبلٹی از ویری امپورٹنٹ. آپ لاہور میں لیں، گوادر میں لیں، جہاں بھی آپ اپنا پیسہ لگائیں اس کی کریڈیبلٹی ہونی چاہیے. یہاں تک کہ بینکوں کی کریڈیبلٹی ہونی چاہیے. جو چھوٹے بینک ہوتے ہیں انٹرسٹ زیادہ دیتے ہیں، پھر گر جاتے ہیں اور لوگوں کو بھی ساتھ لے جاتے ہیں. سو وہاں بھی کریڈیبلٹی. سو کریڈیبلٹی از ویری ویری امپورٹنٹ. دوسری بات آ گیا چائنا اور پاکستان کا ریلیشن شپ. یہ ایک یونیک ریلیشن شپ ہے ہمارا اور چائنا کا. پہلی تو بات یہ ہے کہ ہماری جو جغرافیکل لوکیشن ہے وہ بھی یونیک ہے. ویری امپورٹنٹ ان دا ورلڈ ہماری جغرافیکل لوکیشن. پہلے 40 سال ہم امریکہ کے فرنٹ لائن اسٹیٹ تھے سوویت یونین کے خلاف، اور وہ ہمیں سینٹو اور نیٹو اور کئی جگہ پہ ہم ان کے سگنیٹریز تھے اور ان کے پارٹنرز تھے امریکہ کے، اور وہ ہمیں آرمز کی ایڈ بھی دیتا تھا اور بیچتا بھی تھا رشیا کے لیے. مگر ہماری بنیادی دشمنی انڈیا کے ساتھ تھی تو ہم اس نظر سے دیکھتے تھے. مگر پھر ایک وقت آیا جب رشیا نے، سوویت یونین نے حملہ کر دیا افغانستان پہ، اور 10 سال پاکستان فوج اور امریکہ کا FBI مل کے، ان کی ایجنسیز مل کے مقابلہ کرتی رہی سوویت یونین کا افغانستان میں. اور افغانستان میں کریڈٹ گوز ٹو دی پاکستان آرمی جس نے سیکریفائزز کی اور الٹیمیٹلی ایک سپر پاور کو ڈیفیٹ دی. یہ چھوٹی چیز نہیں ہے، بہت بڑی چیز ہے. اس کی پرائس بھی ہم نے بہت بڑی پے کی ہے کہ ہم اکنامکلی پروگریس نہیں کر سکے، ہم پولیٹیکل اور ملٹری وائز رہے. پھر ہمیں انڈیا سے ڈر تھا، انڈیا ایکسیپٹ نہیں کرتا تھا پاکستان کو اور پاکستان کے وجود کو. وہ انڈین اوشن میں اور اپنے ایشیا میں اپنی مرضی کرنا چاہتا تھا اور اپنی ہیجمنی چاہتا تھا. ہم اس کو چیلنج کرتے تھے اور اس میں چائنا کی سپورٹ تھی ہمیں. تو ہماری انسیکیورٹی اس دن ختم ہوئی
انڈیا کے خلاف جس دن ہم نے نیوکلیر بام بنایا، اور وہ بہت بڑی بات تھی پاکستان کے لیے نیوکلیر بنانا، اور اس میں چائنا کی بہت مدد تھی، تو ہم سیکیور ہو گئے. اور اس کے بعد پھر 10 سال پاکستان ٹیررزم سے لڑتا رہا. پہلے افغانستان میں لڑا 10 سال، پھر 10 سال ان دا کنٹری ٹیررزم ہوتی رہی. یقین کریں میں جم خانہ میں سوئمنگ کرتا ہوں، ہمیں وہاں ڈر ہوتا تھا کہ وہاں نہ کوئی سوسائڈ بامبر آ جائے ان اے پلیس لائک جم خانہ، اور ہر گھر ہر جگہ پہ یہ ڈر تھا. تو اللہ کا کرم اور فضل ہوا کہ 10 سال کے بعد پاکستان آرمی اینڈ دی نیشن واز ایبل ٹو ڈیفیٹ ٹیررزم، اور آج ٹیررزم پاکستان میں نہیں ہے، اور یقین نہیں آتا یہ کیسے ختم ہو گئی. اور میں آج بھی لاہور کی دیواریں دیکھتا ہوں، گورنمنٹ کالج کی اور کئی جگہ کی اونچی اونچی دیواریں ہم نے کی تھی 10 سال پہلے ٹیررزم کے لیے، تو آج بھی وہ کھڑی ہیں. انہوں نے ہماری بلکہ شہر کی شکل خراب کر دی، مگر حفاظت کے لیے وہ کھڑی ہے. اب آ جائے پاکستان اور چائنا پہ. امپورٹنٹ کہ اگر چائنا، پہلی بات تو یہ ہے کہ چائنا اتنا 30 سال میں اتنا گرو کیوں کیا اور کیسے کر گیا. اس میں سمجھتا ہوں، میرا ویو ہے، میں نے لکھا بہت دفعہ کہ اس میں امریکہ کی گورنمنٹ کی غلطی ہوئی. وہ یہ ہے کہ امریکہ کی گورنمنٹ جو ہے اٹ از ڈومینیٹڈ بائی دی امریکن کارپوریٹ کلچر. کارپوریٹ کلچر نے اس وقت فارمولہ نکالا 30 ایئرز بیک، جس میں ہمارا بڑا کردار تھا کہ بھٹو صاحب کا کہ کسنگر کو چائنا کے ساتھ ملانا. اس کے بعد امریکہ نے چائنا کو ایئر مارک کیا کہ یہ ایک بڑا ملک ہے، بہت بڑی پاپولیشن ہے، ہم اپنی مینوفیکچرنگ ساری چائنا لے جائیں، اور چائنا سے چیزیں ہاف کی ریٹ سے بھی کم پہ بنیں گی، اور ہم امریکہ اور یورپ کو امپورٹ کر کے بیچیں. وہ ہوتا رہا. 20-25 سال میں چائنا کی غربت کم ہوتی گئی، اکنامکلی بڑھتا گیا، اور اینڈ میں جب ٹرمپ آیا تو اس نے ایک دم ریئلائز کیا کہ یہ تو چائنا ہمارے مقابلے پہ کھڑا ہو گیا، اکنامکلی ہمیں سرپاس کر رہا ہے، ملٹری وائز اسٹرانگ انف ہے، اور اب چائنا بلو نیوی تیار کر رہا ہے جو بہت امپورٹنٹ تھی. میں کہتا چلوں کہ چائنا ہے 4000 سال پرانا سویلائزیشن، امریکہ ہے 250 سال پرانا. انڈسٹریل ریولوشن سے پہلے انڈیا اینڈ ہمالیاز کو کراس کر کے چائنا، یہ 2 ملک تھے جو سب سے زیادہ پاورفل تھے اور امیر تھے، بیکاز تب ایگریکلچر واز دی ویلتھ. پھر یورپ نے کوئی 150 سال پہلے یورپ نے ٹیکنالوجی میں چلے گیا، مشینری میں چلے گیا، ویپنری میں چلے گیا، اور چائنا اور انڈیا اس چیز میں نہیں گیا، یہ ایگریکلچر میں ہی بیٹھے رہ گئے. اور انڈیا کو تو برٹش UK نے لوٹا، پورے انڈیا، بلکہ پاکستان تھا ہی نہیں، انڈیا کی ساری ویلتھ انگلینڈ لے گیا، اور اپنا جا کے اس نے لنڈن کو اور انگلینڈ کو ڈیولپ کیا آن دی ویلتھ آف انڈیا. اور پھر چائنا اور جاپان کے جھگڑے ہوتے تھے، چائنا ڈپریشن میں چلے گیا، چائنا ہیوملیٹ ہوا 100 سال کے لیے ہیوملیٹ ہوا، اور اب جا کے اٹھا ہے. سو دس از دا بیک گراؤنڈ بٹوین چائنا اینڈ امریکہ. پاکستان پہلے امریکہ کا فرنٹ لائن اسٹیٹ تھا، اب چائنا کا فرنٹ لائن اسٹیٹ ہے. چائنا کے کچھ 14 بارڈرز ہیں 14 ملکوں کے ساتھ، اور 2 ملکوں کے ساتھ اس کا بہت اچھا ریلیشن شپ ہے، ایک پاکستان، ایک نارتھ کوریا، اور باقی جتنے 12 ملک ہیں ان کے ساتھ ان کے ٹیریٹوریل مسئلے اور مسائل ہیں. ابھی تک چائنا جو ہے وہ ساؤتھ چائنا سی، جو ان کا ایسٹ بارڈر ہے، ساری پاپولیشن ادھر ہے. سارا چائنا ڈیولپڈ
साउथ चाइना सी के इर्द गिर्द है, और जो वेस्टर्न चाइना है वहाँ पे खाली 12% पॉपुलेशन है और 70% चाइना की ज़मीन है, बिल्कुल जैसा बलूचिस्तान है कि हमारी पॉपुलेशन बहुत थोड़ी है बट जो लैंड मास है बलूचिस्तान का बहुत बड़ा है। तो चाइना अब अपनी वेस्ट साइड डेवलप करना चाहता है, और अगर वो सी पैक और ग्वादर से करे तो उसको डिस्टेंस 3 टाइम्स कम होता है, टाइमिंग उसको 3 टाइम्स कम टाइम लगता है शिपमेंट में, इन्वेस्टर का 3 टाइम्स कम पैसा होल्ड होता है। सो चाइना के लिए सी पैक बिकेम वेरी इम्पॉर्टेंट। फिर जब चाइना पैसे में अमेरिका के मुकाबले में पहुंचा तो फिर जिस मुल्क के पास भी पैसा आ जाए तो वो फिर अपना पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस चाहता है। अब चाइना अमेरिका के साथ पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की दुनिया पे उस टसल में है। वो टसल में चाइना का जो साउथ चाइना सी है, ये जो नक्शे में आप देखते हैं, तो ये जितने आइलैंड्स हैं साथ, जिस तरह ताइवान है, फिलीपींस है, सिंगापुर है, मलेशिया है, इन सब, जापान के आइलैंड्स हैं, ऑस्ट्रेलियन आइलैंड्स हैं, इन सब पे चाइना का झगड़ा है, बिकॉज ये बहुत सारे चाइना के हिस्से थे और चाइना लूज़ कर गया 100 साल में। अब चाइना उस चीज़ों को क्लेम कर रहा है और इसके लिए टसल बढ़ रही है। और ये ऑस्ट्रेलिया, जापान, ये सारे मुल्क जो हैं ये अमेरिकन इन्फ्लुएंस के नीचे हैं। सो चाइना ये सोचता है कि अगर मैं अमेरिका के साथ किसी तरीके से मेरी वॉर होती है या टेंशन होती है तो वो उसको ब्लॉक कर सकता है। बहुत नैरो लेन है जहाँ पे चाइना को की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, आना जाना सब कुछ बंद कर सकता है। इसके लिए उसने अपना पाकिस्तान को लिया और ग्वादर को लिया। आप ये नक्शा देखें, पाकिस्तान का नक्शा किस कदर खूबसूरती से चाइना के साथ लिंक अप होता है टू इंडियन ओशन। और ये खाली चाइना को नहीं मिलेगा ग्वादर से सहूलतें, ये सेंट्रल एशिया जितना भी पड़ा हुआ है ऊपर उसको भी मिलेगा, जिसमें पाकिस्तान भी आता है और कई मुल्क सेंट्रल एशिया के आते हैं, उनको भी मिलेगा। रशिया है, रशिया को भी मिलेगा ये। तो ये एडवांटेज के लिए चाइना ने ग्वादर आया। और अगर इन द टाइम ऑफ टेंशन चाइना अमेरिका का ऑयल ब्लॉक कर सकता है ग्वादर से। सो दैट इज़ द इम्पोर्टेंस। मुल्कों में रिलेशनशिप्स होती हैं नेसेसिटी की, एंड दे आर नो परमानेंट फ्रेंड्स एंड नो परमानेंट एनिमीज़। इस वक्त हमारी खुशकिस्मती ये है कि हमें तो ज़रूरत है ही है चाइना की, बड़ा मुल्क है, पैसे वाला है, टेक्नोलॉजी है, सारा कुछ है, हमें तो ज़रूरत है ही है उनकी, बट हमारी ज़रूरत से बात नहीं बनती। असल चीज़ देखने वाली ये है कि उनको हमारे से ज़्यादा ज़रूरत है अपनी ग्रोथ की, अपना इन्फ्लुएंस रखने की, और 125 से 135 मुल्कों का बेल्ट एंड रोड को कनेक्ट करने का। चाइना का कहना ये है और करके दिखा रहा है। एक तो वो कहता है कि जी पाकिस्तान का एग्रीकल्चर जो है ये 2 साल में इसका प्रोड्यूस जो है पर एकड़ डबल होगा उनकी सीड और उनकी टेक्नोलॉजी के साथ। फिर चाइना ने फ्री जोन्स बना रहे हैं, फिर चाइना अपनी कुछ इंडस्ट्रीज शिफ्ट कर रहा है पाकिस्तान में। फिर चाइना के लिए चैलेंज है कि पाकिस्तान की गुर्बत को उठाए और एग्ज़ाम्पल बनाए 125 मुल्कों के लिए कि हमारे साथ रिलेशनशिप के साथ आपको विन विन सिचुएशन मिलेगी। चाइना हमारे से ये कर रहा है, हमें प्रोडक्शन में भी डाल रहा है, ज़्यादा प्रोड्यूस भी करवा रहा है, और फिर इंपोर्ट भी खुद करेगा जो उसको ज़रूरत है, या एक्सपोर्ट आप करेंगे कहीं और जहाँ आपको ज़रूरत होगी। तो ये बेसिक रिलेशनशिप है। अच्छा, ग्वादर जो है और सी पैक जो है,
یہ پولیٹیکل پروجیکٹ ہے, اکنامک پروجیکٹ بعد میں آتا ہے. جہاں پولیٹیکل انٹرسٹ آ جائے وہ چیز کبھی بھی ملک نہیں چھوڑتا. اسلام آباد 1960 میں تقریباً ایوب خان نے اس کو کیپٹل آف دی کنٹری ڈکلیئر کیا تھا 60 سال پہلے 60s میں, اور وہاں کی زمین لاہور سے 10 گنا سستی تھی اس وقت. مگر پچھلے 40 سال میں اسلام آباد اتنا ڈیولپ ہوا کہ اس کی پرائسز گھروں کی لاہور سے دگنی ہیں. یہ کیا وجہ ہے؟ بیکاز اسلام آباد از ناٹ اے نیچرل سٹی. لاہور از اے نیچرل سٹی 1800 سال پرانی. تو اس میں نیچرل پاپولیشن ہے, نیچرل گروتھ ہے. اسلام آباد جب کیپٹل بنا تو وہ ان نیچرل تھا, اس کے لیے اس کی سپیڈ آف میکنگ واز ویری فاسٹ. تو آج یہاں پہنچ گیا اور لاہور سے بہت آگے جائے گا اس کی امپورٹنس. اس طرح ہی اگزامپل آپ کو دیتا ہوں جو امپورٹنٹ ہے. 1942 میں کنسنسس ہوئے تھے پاپولیشن کے. لاہور کی آبادی تھی 6.25 لاکھ, کراچی کی تھی 3.5 لاکھ 1942 میں, بیکاز مین پورٹ جو تھا وہ بامبے کا تھا. کراچی واز اے فشر مین پورٹ جس طرح آج گوادر ہے. تو جب پاکستان بنا 47 میں تو ہم نے کراچی کو مین پورٹ بنایا. تو آپ یہ دیکھیں تب ہم 6.25 لاکھ تھے اور کراچی 3.5 لاکھ بندہ تھا. آج ہم 1.25 کروڑ ہیں, کراچی 2.5 کروڑ سے زیادہ ہے. کیوں؟ بیکاز وہ بھی نیچرل نہیں تھا, وہ بھی بیکاز آف دی پورٹ اور پاکستان بننے کی وجہ سے وہاں پہ وہ لوڈ آیا. اگر پاکستان نہ بنتا, انڈیا ہی رہتا, تو بامبے چلتا رہتا, کراچی شاید ویسے ہی رہتا. اگر چائنا کا انٹرسٹ نہ ہوتا پولیٹیکل اور ون بیلٹ ون روڈ میں, تو گوادر 58 میں ہم نے لیا, خریدا, ابھی تک ویسے ہی رہتا, آنے والے 50 سال بھی ویسے ہی رہتا. مگر جہاں پہ پولیٹیکل انٹرسٹ آ جاتا ہے وہاں یو کین ناٹ گو رانگ. ناؤ ایز این ایکسپرٹ ان ریئل اسٹیٹ میں آپ کو تھم رول ایڈوائز دیتا ہوں کہ پراپرٹیز کی سائیکل ہوتی ہے, اوپر جاتی ہے پھر نیچے آتی ہے, پھر اوپر جاتی ہے پھر نیچے آتی ہے. بٹ الٹیمیٹلی پراپرٹی جو ہے انفلیشن کو, ہر چیز کو سر پاس کر جاتی ہے اگر آپ نے ہولڈ کی ہوئی ہے, تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے پراپرٹیز میں. تو اب جو یہ گوادر ہے, گوادر بیکاز چائنا کا انٹرسٹ, چائنا کا لوڈ آف امپورٹ آف موسٹ آف اٹس پروڈکٹس ایکسپورٹ فرام گوادر. تو میرا خیال ہے جتنے یہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انکلوڈنگ می, ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے یہ گوادر کیا ہوگا, کیسے بنے گا, مطلب کیسے چلے گا, بنے گا کیسے, وہ تو چائنا بنائے گا. اکثر میں سنتا رہتا ہوں, دوست بھی بتاتے رہتے ہیں کہ جی پاکستان سلو ہے, پاکستان میں یہ ہو گیا, پاکستان میں وہ ہو گیا. تو میرا جواب یہ ہوتا ہے ہمیشہ, یس پاکستان کی کیپیبلٹی بھی نہیں ہے, پیسہ بھی نہیں ہے, نو ہاؤ بھی نہیں ہے, سب کچھ ٹھیک ہے, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بٹ گوادر کو کچھ نہیں روک سکتا بیکاز وہ چائنا کا انٹرسٹ ہے اور چائنا لے کر چلے گا. اب میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے 4 سال میں 2016 میں ہم نے پروجیکٹ اناؤنس کیا اور اللہ کے فضل سے بڑی اچھی سیل ہوئی, ابھی بھی چل رہا ہے. بٹ اب 4 سال میں آپ دیکھیں کہ پاکستان کے حالات کتنے خراب ہوئے, اور یہاں بھی پراپرٹی بڑھی نہیں زیادہ, کم ہی بڑھی, اب بڑھنی شروع ہوئی ہے. کیا ہوا سب سے پہلے کہ پناما پیپرز آ گئے. پناما پیپرز جس دن آئے اس دن نواز شریف پرائم منسٹر تھا اور ان کے خلاف آئے. عمران خان صاحب نے دھرنا لگا دیا اسلام آباد میں, میرے خیال ہے 5-6 مہینے دھرنا چلتا رہا, اور پھر خیر میں سپریم کورٹ میں جا کے نواز شریف ایز پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی ہو گیا. سو گورنمنٹ بدلی, پھر آپ کے الیکشن آیا, الیکشن عمران خان کا آیا, عمران خان الیکشن جیتا,
जिस तरह इलेक्शन जीता, अभी अपने आप को सेटल कर रहा था, तो अभी अपने को सेटल कर रहा था तो कोविड आ गया। 1 साल 1 महीना या 2 महीने हो गए कोरोना को आए हुए। कोरोना की वजह से पूरी दुनिया उलट गई है और जेन्युइनली उलट गई है। जो अमीर थे वो गरीब हो गए हैं, गरीब और गरीब हो गया है, अनएम्प्लॉयमेंट हो गई है पूरी वर्ल्ड की। पाकिस्तान में भी ये है, बट इसका इफेक्ट कम है बिकॉज हमारी इकॉनमी छोटी है। और अमेरिका देख लें, बिल्कुल समझ ही नहीं आ रही है जा किधर को रहा है, हो क्या रहा है इसके साथ। यूरोप के साथ तो कोरोना आ गया, तो 12-13 महीने तो हम कोरोना में हैं, अभी भी कोरोना में ही हैं। मैं दुआ गो हूँ, आपको भी कहूँगा मेरे साथ दुआ करें कि अल्लाह ताला इस दुनिया का और इस कौम का कोरोना से जान छुड़ाए, बिकॉज इसने ज़हनी मरीज़ कर दिया, लोगों को थका दिया है, फटीक कर दिया है, इतना लंबा हो गया है और ये नहीं पता चलता कि ये किससे लगेगा कोरोना, कब लगेगा, समझ भी नहीं आती। बल्कि मैं कई दफ़ा दोस्तों को कहता हूँ मुझे वो मोर्चा बताओ जहाँ मैं छुप जाऊँ कि कोरोना ना पहुँचे, बिकॉज कोरोना तो हर जगह पहुँच जाती है। सो दैट हैज़ बीन अ मेजर फैक्टर। और इसके साथ दुनिया की इकॉनमी कोलैप्स की। जब आप यहाँ बैठे हुए हैं और आप सोचते हैं अगर कि मेरी ये चीज़ कम बढ़ी है या नहीं बढ़ी या मैं परेशान हूँ, मैं ये कहना चाहूँगा पूरी दुनिया परेशान है। आपने देखे 6-8 महीने पहले एयरपोर्ट्स लॉक हो गए, एयरलाइंस बंद हो गई। आई मीन इट वाज अनबिलीवेबल। 100 साल पहले स्पेनिश फ्लू आया था और 5 करोड़ बंदों को ले गया था और उस वक्त आबादी मेरा ख्याल है 1.5 बिलियन की थी, कोई 100 साल पहले। अब मैं एक दोस्त से पूछ रहा था, डॉक्टर था, मैंने कहा ये कोरोना कब तक जान छूटेगी? तो उसने कहा वेरिएंट नया भी आ गया है, फिर एक और वेरिएंट आ गया है लंदन में, इफेक्टिव होती है नहीं होती। मगर ये बता दूं, वो डॉक्टर मुझे बता रहा, ये बता दूं ਜਿਹੜੇ बुजुर्ग हैं अद्धियां ਨੂੰ ਲੈ जाएगा। सो यहाँ पे जो बुजुर्ग बैठे हैं दे शुड बी मोर केयरफुल। तो ये गवर्नमेंट ने आके आज से कोई 4 या 5 महीने पहले आपने देखा होगा कि इस गवर्नमेंट ने आके बहुत फोकस किया रियल एस्टेट के ऊपर और कंस्ट्रक्शन के ऊपर, जहाँ पे इन्होंने दावा भी किया और कोशिश भी कर रहे हैं लाखों घर बनाने का, और प्रोजेक्ट्स को स्पीड अप कर रहे हैं, सैंक्शंस को स्पीड अप कर रहे हैं। मतलब ये गवर्नमेंट से पहले कोई गवर्नमेंट भी रियल एस्टेट को इस नज़र से नहीं देखती थी। इन्होंने रियल एस्टेट को इंडस्ट्री का भी रुतबा दे दिया, विच इज़ वेरी गुड। फिर बैंक इंटरेस्ट देखें कहाँ से कहाँ ड्रॉप हो गया। जब बैंक इंटरेस्ट इतना ज़्यादा होता है तो फिर इन्वेस्टमेंट बैंक में ही जाती है। अब बैंक इंटरेस्ट गिरा है, लोग प्रॉपर्टी की तरफ जा रहे हैं। मैं ये फाइनली कहना चाहूँगा आपको सबको, आप ग्वादर में इन्वेस्टमेंट करें, ग्रीन पाम में करें या किसी भी जगह पे करें, प्रॉपर्टी में करें, दिस इज़ द टाइम टू मेक योर इन्वेस्टमेंट, बिकॉज 4 साल से प्राइस नहीं बढ़ी चीज़ों की। ख़ास 100 रुपये डॉलर से 160 का डॉलर हो गया। गाड़ी जो 15-20 लाख रुपए की थी वो 50 लाख की हो गई। ये सारा कुछ 2-4 महीनों में। महंगाई कहाँ से कहाँ चले गई। प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट खड़ी है, थोड़ी सी बड़ी होगी बट खड़ी है। इसने एकदम जंप करना है। जिस तरह कोरोना ख़त्म हुआ, जो मैं समझता हूँ मार्च अप्रैल तक इससे जान छूटेगी, तो प्रॉपर्टी ने ही जंप करना है। बिकॉज पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बहुत थोड़ी होती हैं। एक तो है आप इंडस्ट्री लगा लें या प्रोडक्शन में चले जाएं, वो तो बड़ा एक्टिव बिजनेस है, हर बंदा कर नहीं सकता। दूसरा है स्टॉक मार्केट में चले जाएं, वो भी हर इंसान नहीं जा सकता, उसकी एक बहुत स्पेशलिटी होती है, बड़ी इन डेप्थ नॉलेज होती है। तो एंड में जाके प्लॉट पे बात चलती है कि जी मैं अपने लिए घर ले लूँ
जहाँ मेरा जो कैश पैसा है उसका एक प्लॉट ले लूँ, बिकॉज प्लॉट ने बढ़ना ही बढ़ना होता है, पॉपुलेशन ने बढ़ना ही बढ़ना होता है, इन्फ्लेशन को भी उसने कवर करना होता है, बहुत सारी चीज़ों को करना होता है. और अब आपके पास ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी बेपनाह पाकिस्तान में शिफ्ट हो रहे हैं, बिकॉज वो बिटर हो गए हैं अमेरिका में और लंदन में. और यकीन करें, आई एम इन टच विद द इकॉनमी ऑफ अमेरिका एंड लंदन. वहाँ पे बहुत मुश्किल हुआ है सबके लिए, मतलब यहाँ तक कि गवर्नमेंट उनकी घरों के किराए दे रही है और उनको रोटी के लिए चेक्स गवर्नमेंट दे रही है. तो मुश्किल काम होगा. और आप यकीन करें, कई रेस्टोरेंट्स, कई छोटी दुकानें, कई चीज़ें जो 50 साल से चल रही थी, कोरोना की वजह से बंद हुई और उसके ओनर को इतना नुकसान हुआ कि वो दोबारा खड़ा नहीं हो सकता. तो बहुत सारे पाकिस्तानी मैं जानता हूँ जो पाकिस्तान आना चाहते हैं, वो पाकिस्तान में ज़्यादा अपॉर्चुनिटी और ऑप्शन समझते हैं. पाकिस्तान एक नेक्स्ट लेवल पे जाएगा. आप खाली 10 साल पीछे चले जाएं या 12 साल पीछे चले जाएं तो कहाँ थी ये रोड्स जो आज पाकिस्तान में पूरा जाल पड़ा हुआ है, आई मीन इंटरनेशनल रोड्स का, कहाँ थी ये? कोई सड़क नहीं होती थी. मुझे याद है 20 साल पहले 5 किलोमीटर की सड़क को बनाते हुए 2 साल लगते थे. अब तो पता ही नहीं चलता, तो सुबह सड़क बन जाती है. तो ये एक नेक्स्ट लेवल पे है. फिर टेक्नोलॉजी आ गई, टेक्नोलॉजी ने एक फर्दर स्टेप आपको इंटरनेशनलाइज कर दिया. तो पाकिस्तान में बेपनाह अपॉर्चुनिटी इज़ ऑन इट्स वे. इस वक्त मुझे भी डाल के वी ऑल अंडर डिप्रेशन ऑफ इकॉनमी, डिप्रेशन ऑफ बिजनेस, डिप्रेशन ऑफ लाइफ. मतलब मैं अपने दोस्तों से बात करता हूँ, मेरे 3-4 बड़े करीबी दोस्त अल्लाह को प्यारे हो गए ये पिछले 2-3 महीनों में. तो जो मैं अपने दोस्तों की हम उम्र वालों से बात करता हूँ तो उनका पहला कहना ये होता है कि हमें अब नज़र आ रहा है कि मौत कितनी करीब आई हुई है कोरोना के साथ. उससे पहले कभी फिक्र ही नहीं होता था कि वी आर हेल्दी, ठीक चल रहा है. तो ये लाइफ चल रही है इस तरह की. तो इन द एंड आई वुड लाइक टू सम इट अप बाय सेइंग कि यू कैन नॉट गो रॉन्ग इन इन्वेस्टिंग विद रफ़ी ग्रुप. क्लाइंट्स आर आवर फर्स्ट प्रायोरिटी. हमेशा मेरी इंस्ट्रक्शंस अपने पूरे मैनेजमेंट को होती हैं कि यू गॉट टू सेटिस्फाई द क्लाइंट एंड टेक केयर ऑफ हिम. और दूसरी चीज़ है कि ग्वादर इज़ लाइक 20-30 ईयर्स बैक आपने एक टुकड़ा दुबई में ले लिया होता तो टगे टोकरी मिल रहा होता और आज आप बिलियनर होते. तो ग्वादर उस तरह की चीज़ है. और ये भी कहने का ये मकसद नहीं कि ग्वादर लॉन्ग टर्म में आप 10 साल बैठे. नो नो नो, ग्वादर इज़ नाउ फ्यू मंथ्स अवे, ईयर अवे और 2 years अवे, जबकि आप अपनी प्रॉफिटेबिलिटीज़ देखेंगे. और दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको एडवाइस करना चाहता हूँ वो ये कि जब मंदा हो या डिप्रेस्ड मार्केट हो तब नहीं बेचते होते, तब कोशिश करके अपनी प्रॉपर्टी को होल्ड करते हैं कि मैं चलता चलूँ. तो जिस तरह मार्केट ने बढ़ना है तो फिर भेड़ चाल शुरू होती है और वो बड़ी ख़तरनाक होती है. वो 10 रुपए की चीज़ को महीने में 20 पे कर देती है, 4 महीने बाद 30 पे कर देती है और वो बढ़ती जाती है. और यहाँ तक बढ़ती जाती है, लोग रुकते नहीं, उनको रोको भी तो नहीं रुकते, बट फिर वो अनवाइबल प्राइस पे ले जाते हैं. फिर गिरती है तो फिर वो लॉस करता है, जो लास्ट में रह गया वो लॉस करता है. सो दिस इज़ द टाइम टू बाय, दिस इज़ द टाइम टू होल्ड टू योर प्रॉपर्टीज़ एंड वेट फॉर द गुड टाइम which is on its way, and that's the time when you can cash your property, you can make profit, you can make money. और हम इस वक्त नेक्स्ट टाइम अनाउंस करेंगे, हम घर भी शुरू कर रहे हैं वहाँ पे काफ़ी सारे, बिकॉज ग्वादर में जो भी जाता है उसको अकोमोडेशन नहीं मिलती. तो घर वुड बी अ गुड थिंग टू स्टार्ट. और इस प्रोजेक्ट में हर चीज़ रखी है जो सोच सकते हैं हम. एंड मैं एंड करूँगा बात पे
کہ میری 42 ایئرس کی کریڈیبلٹی ہے ان ریئل اسٹیٹ اینڈ آئی ہیو نو پرابلم وتھ اینی باڈی. ویئر ایز بدقسمتی سے نئے لوگ آتے ہیں جن کو پتہ نہیں ہوتا, مس لیڈ ہو جاتے ہیں بائی کنسلٹنٹس اور وہ پروجیکٹ شروع کر دیتے ہیں, کبھی ریسٹرکٹیڈ ایریا پہ شروع کر دیتے ہیں, کبھی کہیں اور کر دیتے ہیں, خود بھی ڈوبتے ہیں, اپنے کلائنٹ کو بھی لے ڈوبتے ہیں اور نقصان ہوتا ہے اور اینڈ نیب میں ہوتا ہے. دس از واٹ ہیز بین ہیپننگ ان دا لاسٹ 10 years. ہم بچے ہوئے اس سے بیکاز آئی ایم ویری کوشیس اینڈ کیئرفل, اور اللہ کے کرم کے ساتھ, اللہ کے فضل کے ساتھ, اللہ نے مجھے پیسے کی لالچ نہیں دی. آئی وانٹ ٹو ارن منی انف دیٹ آئی کین اسپینڈ, مجھے لالچ کوئی نہیں. تو اور سکون چاہیے, اور بیکاز میں بلیور ہوں کہ آپ کے پاس $10 بلین بھی بینک میں ہو اور بے سکونی آئی ہو اور خوف ہو کسی پرچے کا یا کسی چیز کا, تو آپ تو کھانا بھی نہیں انجوائے کر سکتے. ویئر ایز آپ کے پاس گزارے مافک پیسے ہیں اور آپ پہ کوئی پریشانی نہیں ہے, تو آپ تو ایک سادہ دال روٹی بھی مزے کے ساتھ انجوائے کر سکتے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ انجوائے کر سکتے ہیں. سو بدقسمتی سے ہمارا جو پاسٹ ہے اس میں لالچ بہت زیادہ رہی لوگوں میں, اور مس لیڈنگ بہت ہوئی جو نہیں ہونی چاہیے. بٹ اب کیونکہ فیس بک آ گئی ہے, یہ چیزیں آ گئی ہیں, تو کلائنٹ از مور اویئر ناؤ. اور اینڈ میں یہی کہوں گا, ویئر ایور یو آر انویسٹنگ یو مسٹ میک اٹ شیور کہ دیٹ گروپ ہیز اٹس کریڈیبلٹی, اور اس کے جو کلائنٹس ہیں وہ اس سے سیٹسفائیڈ ہیں یا نہیں ہیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ سر. اسفر, اب میں اسٹیج پر دعوت دوں گی ہیڈ آف کسٹمر کیئر ڈپارٹمنٹ مسٹر فرحان مشہود صاحب سے کہ وہ لکی ڈرا کا آغاز کریں اور ہمیں بھی اسسٹ کریں. جی ہاں, لکی ڈرا شروع ہونے والی ہے اور بہت جلد آپ لوگ تھوڑی دیر کے بعد اپنے انعام کے کوپن کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں گے, اور انعام کا کوپن لے کے آپ کو رفیع گروپ کے ہیڈ آفس جانا ہے اور وہاں سے آپ اپنا انعام وصول کر سکتے ہیں. لیکن آپ انعام وصول کر سکتے ہیں سوموار کے بعد. What is Somvar? پیر, Monday. All right. Hello sir, how are you? Sir, I think you can have this mic. So are you guys excited? کیا لگ رہا ہے, کس کی قسمت جو ہے وہ کھلنے والی ہے, کس کی موٹر بائکس نکلنے والی ہے, کس کو ٹی وی ملنے والا ہے, عمرے کے ٹکٹس, واو, سب سے زیادہ اصل کیا لگ رہا ہے؟ ہمیں بھی کچھ ملنا چاہیے. ہمیں ویسے کچھ ملنا چاہیے. فرحان صاحب کیا کہتے ہیں؟ ہمارے لیے ہماری طرف سے شاباش ملے. وداؤٹ فردر اڈو, آئی ایم شیور دا مومنٹ جس کے لیے آپ سب لوگ یہاں پہ تشریف لائے ہیں اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر, اور ایکسائٹیڈ ہیں ان پرائزز کو جاننے کے لیے. دس از دا فرسٹ لکی ڈرا. دیر آر another 2 lucky draws ڈاؤن دا لائن انشاءاللہ. جیسے آپ سب لوگوں کو پتہ ہے جی, اس کے بعد ہمارا نیکسٹ منتھ بھی ایک ڈرا ہے اور ایک میگا لکی ڈرا ہے جی, جس کے اندر ہم میگا پرائز کیا سپورٹیج, اس سے پہلے والے میں آلٹو کار دیں گے. دونوں ڈسپلے پہ باہر ہیں, آپ سب حاضرین نے وہ دیکھی ہوں گی. لیٹ می ویلکم یو آن بہاف آف رفیع گروپ اینڈ فرام دا بورڈ. وی آر ہیپی ٹو ہیو یو ہیئر جی. تھینک یو فار یور ٹائم. اب مزید ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم اپنی لکی ڈرا اناؤنسمنٹ کی طرف چلتے ہیں جی. ہم نے آج کے لکی ڈرا میں آلموسٹ 30 پرائزز دینے ہیں. اوہ واو, That's a lot. ایگزیکٹلی. اور یو آل شوڈ بی ہیپی اباؤٹ دس جی. آج آپ کے پاس جیسے ہمارے ہوسٹ نے بتایا, یو گاٹ پلینٹی آف opportunities to win. Yes, home appliances, motorbikes, split AC, fridge, food factories, and LED TVs. Let's formally begin جی. ہم آڈینس میں سے I believe باری باری موقع دیں گے کچھ لوگوں کو کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں, اور ٹرانسپیرنسی کو مد نظر رکھتے ہوئے, بیکاز دس ایونٹ از فار دا کلائنٹس اینڈ بیکاز آف دا کلائنٹس اینڈ فار دا کلائنٹس. تو ہم چاہیں گے باری باری میری ٹیم آپ کو آڈینس میں سے اسسٹ کرے کہ جی وی وڈ لائک ٹو کال اے کپل آف پیپل ون بائی ون. وہ لوگ آئیں گے یہاں پہ, ہمارے اس باکس میں سے انعام کے کوپنز نکالیں گے, ہم ان کو انٹر کر لیں گے, رجسٹر کر لیں گے. آپ سب لوگ اپنے جو پرائزز ہیں وہ منڈے کو ورکنگ ڈے پہ ہمارے ہیڈ آفس 9 کے امپائر سینٹر 2nd فلور جو رفیع گروپ کا ہیڈ آفس ہے
آپ وہاں پہ آ کے ان کو کلیم کر سکتے ہیں all the prizes of the first lucky draw. So let's formally begin جی. ایبسلیوٹلی ہمارے ساتھ ہمارے پہلے کلائنٹ یہاں موجود ہیں. پلیز سر آئیے. السلام علیکم سر, آپ کا اسم گرامی. ہمارے ساتھ ہے رضوان صاحب. آئیے رضوان صاحب. رضوان صاحب جو ہیں وہ سب سے پلیز پہلے ویلکم رضوان صاحب. یہ ہمارے پہلے 5 لکی کوپنز جو کہ 70 cc سی موٹر بائک کے ہیں فار دا لکی ونرز, ان کے لیے یہ نکالیں گے جی. آئیے پلیز آئیے رضوان صاحب. یہ چابی آپ ہی کے پاس. یہ جو چابی ہے نا یہ بہت فرحان صاحب یہ بڑی اپنے گڑبڑ کی چابی اپنے پاس کیوں رکھی اور ہم یہی چابی ڈھونڈ رہے تھے کافی دیر سے. مائک پلیز. کین وی گیٹ دی مائک پلیز. چلیے جی, پہلی 5 جو ہم نام نکالیں ہونے گے شروع ہونے والی ہے. ایگزیکٹلی جی. یہ چابی اپنے پاس رکھنے کا مقصد یہ تھا جی کہ کوئی بھی کلائنٹ یا اسٹاف ایک ڈیو ڈیٹ کے بعد اس میں انٹری نہ کر سکے. دس واز another step taken for the transparency of this event. Yes. So let's begin جی. آپ نے باری باری ایک ایک کوپن نکالنا ہے اور آپ ہی نے اس کے اوپر جو اس کا ٹوکن نمبر ہے, سیریل نمبر, وہ اور اس کا نام آپ جو لکھا ہوا ہے وہ بلا دیجیے گا. ہم اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیں گے ون بائی ون پلیز. دلوں کی دھڑکن جو ہے I need clapping جی for this event please. Please clap, put your hands together ladies and gentlemen. Serial number is 10255 and my name is Ibrahim Sarfaraz. Ibrahim Sarfaraz has just won a motorbike. ابراہیم صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اگر آپ یہاں پہ موجود ہیں تو بھی اور موجود نہیں ہیں اور ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کو ونس اگین بہت بہت مبارک ہو. آپ اپنا پرائز آ کے منڈے کو ہمارے ہیڈ آفس سے کلیم کر سکتے ہیں. کنگریچولیشنز. اب ہم اپنا نیکسٹ ونر جی اناؤنس کرتے ہیں. ہمیں بھی فرحان ہم کیوں نہیں نکال سکتے؟ فرحان صاحب ہم کیوں نہیں نکال سکتے؟ مطلب ہمیں بھی نکالنا چاہیے. Second one is 10870 Anas Nasir Malik. Anas Nasir Malik, another motorbike for you. Anas Nasir Malik, ان کا سیریل نمبر ہے 0010870. آپ کو موٹر بائک ملی ہے 70 cc. بہت بہت مبارک ہو آپ کو. سمیع رحمان. سمیع رحمان صاحب کنگریچولیشنز. سمیع رحمان صاحب پلیز آپ سیریل نمبر ایک دفعہ اور سن لیجئے. 0010969 مسٹر سمیع رحمان for another 70 cc motorbike. جی آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ محمد رضوان صاحب اس وقت جو ہمارے ساتھ ہیں یہ آپ ہی میں سے ہیں. یہ ہمارے ایک معزز کلائنٹ بھی ہیں. آپ اگر یہ جاننا چاہتے ہیں یا دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کی ٹرانسپیرنسی کیا ہے, اس میں کوپنز وہی ہیں جو آپ لوگوں نے موسٹلی اپنے ہاتھوں سے ڈالے یا چند ایک لوگ جو آنے سے قاصر تھے, ہم نے ان کی ذمہ داری اٹھائی اور ہم نے ان کے بہاف پہ یہ کوپنز ڈالے ہیں. رضوان صاحب کین آلویز اسسٹ یو, اور جو باقی لوگ آئیں گے آڈینس میں سے وہ اس چیز کی آپ کو گارنٹی دے سکتے ہیں. ہم موو آن کرتے ہیں جی نیکسٹ پرائزز کی طرف. لیکن سنیں ان کی بڑی خواہش ہے کوپن نکالنے کی. اگر آپ اجازت دیں آپ سب کی بھرپور تالیوں میں ہنا نیازی صاحبہ کو کہوں گا جی کہ یہ بھی ایک پرائز نکالیے پلیز. اوکے ہاں جی اس کو شفل کر لیں بیکاز یہ بھی نہ ہو کہ جی اس کو ویکینڈ ہنا نے کسی کا نا یس یا اپنا نکال لیا ہے. اوکے جی سیریل نمبر ہے 001180 مسٹر عابد. بہت بہت مبارک ہو بہت بہت مبارک ہو آپ کو. Mr. Abed, you won a 70 cc bike. Congratulations. اسفر I would request you کہ نیکسٹ کوپن آپ نکالیے. Please, I would love to. سر آپ کا تھینک یو جی. تھینک یو فار کمنگ جی. جی اسفر who's the next lucky winner? The lucky winner, the final lucky winner for a 70 cc bike is Mr. Vasif Bhatt. ان کا سیریل نمبر ہے 0010099. Congratulations. Congratulations Mr. Vasif Bhatt. خواتین و حضرات یہ قرآن
आजी थी 70cc बाइक्स के लिए. नाउ वी आर मूविंग टू The Umrah tickets. उमरा टिकट्स के लिए. प्लीज ये वक्त है हाथ उठा के दुआ मांगने का कि आप लोगों का कूपन यहाँ निकले. मैं रिक्वेस्ट करूंगा ऑडियंस में से एक और साहब हमारे साथ आए. अच्छा जी, मैं इसको एक दफ़ा शफल भी करना चाहूँगा अपने होस्ट्स की मौजूदगी में, आप सबकी मौजूदगी में, ताकि चांसेस ऑफ दिस बीइंग ट्रांसपेरेंट आप सबके सामने हो. हमारे साथ हैं मिस्टर मौज और अब ये उमरा टिकट्स के कूपन निकालने में हमें असिस्ट करेंगे. असिस्ट करेंगे. कुछ भी हो सकता है भाई. जी, आप पहला इनाम निकालिए प्लीज. जी दिखाइए. पहला उम्रे का टिकट जिन्होंने विन किया है उनका नाम है मिस्टर इमरान जुल्फिकार एंड द सीरियल नंबर इज 0010937. मिस्टर इमरान जुल्फिकार, बहुत बहुत मुबारक हो. यू हैव जस्ट वन एन उमरा टिकट. कांग्रेचुलेशंस. अजानों का टाइम है जी और माशाल्लाह उमरा की टिकट पहली अनाउंसमेंट के ऊपर ही अजान हुई है, विच इज लकी साइन फॉर ऑल ऑफ यू एंड द वंस हु इज गोइंग टू विन अनदर उमरा 4 उमरा टिकट्स. तो आई बिलीव वी शुड वेट फॉर द अजान और हम उसके बाद इसको कंटिन्यू करते हैं, इफ यू ऑल एग्री. या द अदर थिंग इज कि हम लेट्स वेट फॉर द अजान. यस. सर इस पे लिखना नहीं है उमरा टिकट्स, आपको याद कैसे रहेगा? वो नोट करें.
पास रिकॉर्ड हो। बैठे बैठे भी हो सकता है, लेकिन उस सोफे पे नहीं, फिर ये जो बीच वाला सोफा है इस पे कर लेंगे, ये जो खाली सोफा है उस पे कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। हाँ बैठ के कराना, वैसे भी उन्होंने इतना बोलना है, चलो बहुत लंबा इसको लाइक नहीं मारता ब्रेक